वजीर आजम जिद और अना के खौल से बाहर निकलें। वफाकी हुकूमत कौमी इत्तफाक राय पैदा करने में नाकाम रही। कोरोना बहरान से मिलकर लड़ना होगा। वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान हाफिजुर रहमान का नियो न्यूज को खुसूसी इंटरव्यू। 9/11 के बाद दूसरी बार दुनिया को बदलता हुआ देख रहे हैं। सिंध में पुलिस का रवैया अफसोसनाक है। अहलकार टायरों की हवा चाहे निकाल दें, डंडे ना बरसाएं। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की हैदराबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कोटली में जाली पीरनी के हाथों खातून कत्ल। पुलिस के मुताबिक खातून को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। मकतूला जहनी मरीजा थी। पुलिस ने मुलजिमा समेत 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। पोस्टमार्टम के बाद लाश वरसा के हवाले कर दी गई। जुल्म की इंतहा, सफाकियत की नई दास्तान। दीपालपुर में 6 साला बच्चे की बोरी बंद लाश बरामद। मासूम बच्चे को 1 हफ्ता पहले अगवा किया गया। पुलिस ने लाश तहवील में लेकर कार्रवाई शुरू कर दी। इलाके में सोग की फजा। एहसास कफालत प्रोग्राम के तहत मुल्क भर में मुस्तहिक अफराद में रकम की तकसीम जारी। लॉकडाउन के बाइस कई घरों में फाका कशी। मुश्किल घड़ी में मुख्तलिफ शहरों में राशन और जरूरी अशिया की तकसीम। अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तानियों की आवाज के साथ मैं हूं अनवार खाबर। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम खबर से। सिंध में पुलिस का रवैया मुनासिब नहीं। अहलकार गाड़ियों की हवा बेशक निकाल दें, डंडे ना चलाएं। यह कहना है गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का। हैदराबाद के दौरे में गवर्नर सिंध का कहना था कि वजीर आजम ने लॉकडाउन ना करने का फैसला किया तो लोग नाराज थे, मगर आज पूरा पाकिस्तान लॉकडाउन के हक में नहीं। लोगों की मर्जी के मुताबिक फैसले करके शोहरत कमाना बहुत आसान होता है। सिंध हुकूमत को लॉकडाउन पर तहफुजात से आगाह किया, मगर साथ ये भी कह दिया। इमरान इस्माइल ने कहा कि 9/11 के बाद पहली बार दुनिया को बदलता हुआ देख रहे हैं। उनका मजीद क्या कहना था गवर्नर सिंध का, आइए देखते हैं। आगे बढ़ते हैं। कोटी के इलाके कमरूटी सेऊनी में जाली पीरनी के हाथों खातून का कत्ल। पुलिस के मुताबिक मकतूला जहनी मरीजा थी जिसे इलाज के लिए जाली पीरनी के पास ले जाया गया। खातून को डंडे से तशद्दुद का निशाना बनाया गया। जख्मों की ताब न लाते हुए जान बहक हो गई। पुलिस ने जाली पीरनी और उसके साथी को गिरफ्तार कर लिया। नुमाइंदा नियो न्यूज सारिस निसार मजीद अपडेट करेंगे। सारिस बताएगा क्या वाकया पेश आया ये? जी बिल्कुल। कोटली आजाद कश्मीर के इलाके कमरूटी चौकी पुलिस की हदूद में जहालत की इंतहा होगी। जाली पीरनी के हाथों की जान चलेगी। मकतूला सफीना जो थी वो जहनी मरीज थी जिसे पीरनी के पास ले जाया गया था, जो अपने भाई और कजन के साथ पीरनी के पास गई थी। जाली पीरनी ने सफीना को डंडों से तशद्दुद करके कत्ल किया, जबकि जाली पीरनी साथ साथ मर्चों का धुआं भी देती रही। इस वाक़े के बाद चौकी पुलिस कमरूटी को इतला मिलते ही मुकदमा दर्ज करके जाली पीरनी समेत 2 अफराद को 3 घंटे के अंदर अंदर गिरफ्तार कर लिया। मकतूला की नाश को पोस्टमार्टम डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल कोटली में होने के बाद नीयत वरसा के हवाले कर दी गई। इस वाक़े के बाद अवाम में शिद्दत गम और गुस्सा पाया जा रहा है और अवाम ने मुतालबा किया कि जाली पीरनी के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए और इंतजामिया को चाहिए कि ऐसे मजीद जाली अमल के खिलाफ कार्रवाई करके उनको भी सलाखों के पीछे डाला जाए ताकि इस तरह के मजीद वाकयात। बहुत शुक्रिया। सारिस निसार अपडेट कर रहे थे। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने ताजिर रहनुमाओं की गिरफ्तारी का नोटिस ले लिया। आईजी सिंध मुश्ताक महर से टेलीफोनिक राब्ता। गवर्नर सिंध का कहना है कि गिरफ्तार ताजिरों को रिहा करके उनसे दुकानें खोलने के SOP फौरी तय किए जाएं। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का ताजिर रहनुमाओं की गिरफ्तारी का नोटिस। इमरान इस्माइल ने आईजी सिंध मुश्ताक महर से टेलीफोनिक राब्ता भी किया है। नुमाइंदा नियो न्यूज कामरान सुहेल मजीद अपडेट करेंगे। कामरान बताएगा अभी इन ताजिरों को रिहा किया गया? देखें, गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने ताजिरों की गिरफ्तारी का जो है वो नोटिस लिया है और आईजी सिंध जो है मुश्ताक महर से रब्ता किया। उनको कहा है कि वो फौरी तौर पर जो है वो गिरफ्तार ताजिरों को रिहा करें और जो SOPs जो है वो हुकूमत की जानिब से बनाए जाए, उस पर अमल दरामद करवाएं ताकि जो है वो सूबे के अंदर सूरत हाल जो है वो खराब ना हो। गवर्नर सिंध ने जो है वो आईजी सिंध से ये रब्ता करके कहा है कि ताजिरों को फौरी तौर पर रिहा किया जाए। जी बहुत शुक्रिया। कामरान सुहेल अपडेट कर रहे थे। जुल्म की इंतहा, सफाकियत की नई दास्तान। दीपालपुर में 6 साला बच्चे की बोरी बंद लाश बरामद। मासूम बच्चे को 1 हफ्ता पहले अगवा किया गया।
बच्चे की लाश कचरे के ढेर से बरामद हुई। पुलिस ने लाश तहवील में लेकर कार्रवाई शुरू कर दी। इलाके में शोक की फजा है। उधर मियां चन्नू में देहातियों और डाकुओं के दरमियान फायरिंग का तबादला। एक डाकू मारा गया जबकि मकामी जिम्मेदार जख्मी हो गया। थाना सदर पुलिस के मुताबिक दर्जन भर डाकुओं ने जिम्मेदार के डेरे पर लूटमार की कोशिश की। इस दौरान देहातियों और डाकुओं के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ, जिससे एक डाकू मारा गया। उसकी मैयत DTHQ अस्पताल पहुंचा दी गई। डाकू की शनाख्त नहीं हो सकी। फायरिंग से जिम्मेदार इकबाल भी जख्मी हो गया। कराची में कोरोना वायरस का खौफ, दीगर बीमारी में मुब्तला अफराद को सरकारी अस्पतालों ने नजरअंदाज कर दिया। लॉकडाउन के बायस एक माह में सरकारी अस्पतालों में 10,000 से ज्यादा ऑपरेशन मुलतवी हो गए। मरीजों की जिंदगी दांव पर लग गई। कोरोना वायरस के 22 दीगर अमराज में मुब्तला मरीज शदीद मुतासिर। कराची के सरकारी अस्पतालों में एक माह में 10,000 ऑपरेशन मुलतवी कर दिए गए। शहर के 7 बड़े अस्पतालों में यौमिया तकरीबन 350 ऑपरेशन किए जाते थे, लेकिन लॉकडाउन के बाद तादाद इंतहाई कम होकर 77 रह गई। जिन अस्पताल में यौमिया 14, सिविल अस्पताल में 25, अब्बासी शहीद अस्पताल में रोजाना 8 सर्जरीज की जा रही हैं, जबकि कौमी इदारा बराए अमराज अतफाल और सिंध गवर्नमेंट चिल्ड्रन अस्पताल में 5-5 ऑपरेशन किए जा रहे हैं। कौमी इदारा बराए अमराज कल्ब में 20 और कराची इंस्टीट्यूट ऑफ हार्ट डिजीजेज में कोई ऑपरेशन नहीं किया जा रहा। आसिम अशरफ, न्यूज़ कराची। और मुल्क भर की तरह डस्का में भी लॉकडाउन के दौरान फलाही सरगर्मियों का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डस्का के सेक्रेटरी जनरल हाजी अमानुल्लाह अवान की तरफ से मुस्तहिक अफराद में राशन की तकसीम जारी है। पहले मरहले में PP 41 की तमाम 17 यूनियन काउंसिल में राशन तकसीम किया गया, जिसमें यूनियन काउंसिल सियान, कोरेकी, वडाला सरावाली, मरहाना और दीगर शामिल हैं। दूसरे मरहले में डस्का की तमाम यूनियन काउंसिल में राशन पहुंचाया जाएगा, जिसका आगाज यूनियन काउंसिल बम्बावाली से होगा। उधर डेरा गाजी खान में जिंदगी का पहिया दोबारा चलना शुरू हो गया। लॉकडाउन में नरमी के बाद कारोबारी जिंदगी मामूल पर आने लगी। इसी पर मजीद बताएंगे न्यूज़ के नुमाइंदे जौहर अमीन। जी, लॉकडाउन में नरमी के बाद डेरा गाजी खान में मामूलाते ज़िंदगी बहाल होना शुरू हो गए हैं। हुकूमत की तरफ से जो टेलर मास्टर हैं, काजो और लाख समेत दीगर जो इस शोबे से वाबस्ता जो लोग हैं, उन्होंने अपने कारोबार को जुज़वी तौर पर खोलना शुरू कर दिया गया है। इस हवाले से हमारे साथ यहाँ पर जो टेलर मास्टर हैं, जो दर्जी से काम से वाबस्ता जो लोग हैं, उनसे भी बात करते हैं, उनका क्या कहना है। हाँ जी, गवर्नमेंट की तरफ से जो नरमी की गई है खुशाइन है, और काफ़ी अर्से से लॉकडाउन था, बहुत परेशानी का सामना था हमें, और अब काफ़ी बेहतर है। माह रमज़ान करीब है, आमद है माह रमज़ान की भी, तो गवर्नमेंट का हम शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। रेटे का काम करने वाले और इसी तरह नल की बटन का जो काम करने वाले जो अफराद हैं, उन्होंने भी जुज़वी तौर पर काम का आगाज़ शुरू कर दिया है। और साथ साथ अगर ख़वातीन के शोबे के वाले से भी बात की जाए तो दुपट्टे रंगसाज जो है वो भी यहाँ पर ऐसा काम का आगाज़ शुरू कर दिया गया है। डेरा गाजी खान में एक मरतबा फिर ज़िंदगी बहाल होना शुरू हो चुकी हुई है और लॉकडाउन भी बरकरार है, जबकि जो मेन जो मार्केट है वहाँ पर मुकम्मल तौर पर लॉकडाउन है और दफ़ा 144 भी डेरा गाजी खान में नाफिज है, जबकि जो दर्दियों से रिलेटेड जो शोबा है वो उन्होंने जुज़वी तौर पर काम का आगाज़ शुरू कर दिया है। जी, फारूकाबाद में गरीब और मुस्तहिक खानदानों को इमदादी रुकूम देने का सिलसिला जारी है। एहसास प्रोग्राम मैनेजमेंट सिस्टम और अमले के रवैये से लोग ज़हनी कोफ्त का शिकार हैं। इस हवाले से मजीद बताएंगे फारूकाबाद में मौजूद हमारे नुमाइंदे अब्दुल मजीद। बिल्कुल मुल्क भर की तरह फारूकाबाद में भी गरीब और मुस्तहिक खानदानों में वज़ीर आज़म असास कफ़ालत प्रोग्राम के तहत रकूम की अदायगी का सिलसिला जारी है। जहां लंबी लाइनों और रश के बायस लोगों को मुश्किलात का सामना है, वहीं पर असास कफ़ालत मैनेजमेंट सिस्टम से मिलने वाले पैगामात और उसके बाद अमले की जानिब से मज़ीद इंतज़ार का हुक्म सादर करना भी इन्हें दोहरी अज़ियत से गुजार रहा है। यहाँ पर लाइनों में खड़े मुतअद्दिद मर्द और ख़वातीन हज़रात ऐसे हैं जिन्हें 3-3 मरतबा रकूम की वसूली का मैसेज मिलने पर 4-4 घंटे लाइन में लगने के बाद जब मतलूबा डेस्क तक पहुँचते हैं तो अमले की जानिब से कहा जाता है कि आपकी रकम अभी अपलोड नहीं हुई, 3 दिन बाद आइएगा, जिसके बायस लोग इंतहाई ज़हनी कोफत का शिकार हैं। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि म्यूनसिपल कमेटी में असास कफ़ालत सेंटर बनने की वजह से म्यूनसिपल कमेटी के मुतल्लिका
काम के सिलसिले में जो अफराद आते हैं और उन्हें अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही है, जिसकी वजह से भी लोग इंतहाई परेशानी का शिकार हैं और शहर भर में बल्दिया के मुतल्लिका जो काम है वो ठप होकर रह गए हैं। जी, पिंडी भटिया की 80 साला फातिमा के लिए लॉकडाउन में घर का चूल्हा जलाना मुश्किल। उसके घर का वाहिद कफील इंतकाल कर चुका है और लॉकडाउन के दौरान फातिमा की बेटी लोगों के घरों में काम करने से कासिर है। काम बंद होने से भूख ने कई दिनों से डेरे डाल रखे हैं। फातिमा और उसके घर वाले किसी मसीहा के मुंतजिर हैं। मजीद बताएंगे न्यूज़ के नुमाइंदे जावेद खान। पाकिस्तान में कोरोना वबा की पेश नज़र जुज़वी लॉकडाउन और दफ़ा 144 का सिलसिला जारी है। इस जुज़वी लॉकडाउन की वजह से जहां दिहाड़ीदार तबका शदीद मुतासर हुआ है, वहीं हम एक 80 साला बुढ़िया के घर में मौजूद हैं जिसका कहना है कि उसने कल से खाना खाया है और इसका अभी घर में कोई कमाने वाला नहीं है। इसकी एक वैद बेटी है जो कि लोगों के घरों में काम काज करके घर के मामला चलाती है। इसी जुज़वी लॉकडाउन के पेश नज़र लोगों ने इनको काम करने से मना किया हुआ है और ये घर में मौजूद है, ये काम नहीं कर पा रही, जिसकी वजह से इसका घरेलू चूल्हा भी बंद हो चुका है। इस सिलसिले में इस खातून ने हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत पंजाब से अपील की है, खुदारा हमारी भी मदद की जाए, हमें भी एहसास प्रोग्राम के तहत 12,000 रुपये दे दिया जाए या हमारा नाम कम अज़ कम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट में अंतराज किया जा सके ताकि हमारा भी माहाना रोज़गार घरेलू किचन चल सके। जी, उधर राजनपुर में जहां जिले इंतजामिया कोरोना वायरस से निपटने के लिए मुतहर्रिक दिखाई दे रही है, वहीं डिस्ट्रिक्ट जेल इंतजामिया ने भी कोरोना वायरस से बचाव के लिए काफ़ी बेहतर इंतजाम किए हुए हैं। इस वक्त नुमाइंदा न्यूज़ इम्तियाज़ हुसैन मशहूरी डिस्ट्रिक्ट जेल राजनपुर में मौजूद हैं। मजीद बताएंगे। जी बिल्कुल, राजनपुर डिस्ट्रिक्ट जेल में भी जो कोरोना वायरस से निपटने के लिए जो जेल सुपरिटेंडेंट है अब्दुल सबूर सुखेरा साहब, वो भी मुकम्मल मुतहर्रिक हमें नज़र आ रहे हैं। इस वक्त भी मेरे साथ जेल सुपरिटेंडेंट मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि जी आपकी ने जो यहाँ पर स्प्रे कराई या जो कोरोना के हवाले से कुछ लोगों के टेस्ट भी करवाए गए, जी आप बताएं कि कितना लोगों को आप इस वक्त टेस्ट करा चुके हैं? जी, हम टोटल जो है 9 टेस्ट हमारे चले गए हैं, जिनमें से 4 जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर रहे हैं। वो एज पर डायरेक्शन ऑफ होम डिपार्टमेंट, एज पर डायरेक्शन आईजी साहब जेल खाना जात, एज पर डायरेक्शन जनाब डीआईजी साहब जेल खाना जात हमारे रीजन के, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें 4 जो है वो क्लियर रहे हैं। 5 अभी तक वेटिंग में हैं। वो इंशाल्लाह जैसे रिजल्ट आएगा उसके मुताबिक वो हम उनको आगे डील करेंगे। लेकिन हमारे पास बंदे जैसे ही आते हैं हम उनको क्वारंटाइन सेल्स में डिक्लेयर कर देते हैं, वहीं पे उनको रखा हुआ है और उनको हिफ्ज़ान सेहत के उसूलों के ऐन मुताबिक, डायरेक्शन के मुताबिक वहाँ पे स्प्रेज भी किए जा रहे हैं और लोगों का पूरा उनकी सेहत के मुताबिक ख्याल रखा जा रहा है। जी, जैसा कि इनका कहना है कि जितना भी हमारे पास असीरान आ रहे हैं उनका मुकम्मल सेहत के हवाले से मेडिकली जो डॉक्टर साहबान यहाँ पर तैनात हैं उनकी हिदायत के मुताबिक उन्हें फैसिलिटीज़ भी दी जा रही है और उन्हें अलग अलग भी सोशल डिस्टेंस के मुताबिक रखा जा रहा है। उधर हाफिजाबाद में लॉकडाउन के दौरान थैलेसीमिया के मरीजों को खून की फराहमी के लिए कैंप लगाया गया, जहां लोगों की बड़ी तादाद ने खून के एहतियात दिए। इसी हवाले से मजीद जानते हैं न्यूज़ के नुमाइंदे महमूद अली से। जी बिल्कुल, मुल्क में जारी लॉकडाउन और कोरोना वायरस के बाद जहां पूरी कौम जो है इस परेशानी में मुब्तला है, तो वही थैलेसीमिया के मर्ज में मुब्तला जो मरीज हैं उनको खून के एहतियात हासिल करने में भी दुश्वारी का सामना था। इस मुश्किल की घड़ी में दावत इस्लामी की जानिब से जो है इस वक्त ब्लड डोनेशन कैंप जो है वो लगाया गया है, जहाँ जो इन मरीजों के लिए खून के एहतियात जो है दिए जा रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है दावत इस्लामी के जो कारकुन हैं, हम इनसे बात करेंगे। अल्लाह की रहमत से जैसा कि आप जानते हैं कि थैलेसीमिया के मरीजों के लिए इंतहाई मुश्किल की घड़ी थी कि उनके लिए ये एक कतरा खून भी इस वक्त उनके लिए आबे हयात है। अमीर अहले सुन्नत दावत इस्लामी के अमीर हजरत मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी रज़वी ज़ियाई दामत बरकातुहु लालिया, आपने पूरी कौम को और अपने दावत इस्लामी के अराकीन को रिक्वेस्ट की कि इनके लिए खून का अरेंज किया जाए। तो अल्लाह की रहमत से हमने हाफिजाबाद ज़िला में भी इसका अरेंज किया। 100 से ज़्यादा बैग जो हैं हम डोनेट कर चुके हैं। जी बिल्कुल हाज़िर, जैसा कि आपने मुलाज़ा फरमाया, इनका कहना है कि इन जो थैलेसीमिया के मर्ज में जो मुतला है, जो मरीज हैं उनके लिए जो है 100 से ज़्यादा जो ब्लड है वो डोनेट कर चुके हैं, जबकि इनका कहना है कि ये सिलसिला जो अभी जो है ठट्ठा में डिसेबल और अल्वानी वेलफेयर एसोसिएशन के ताउन से माजूर मुतासरीन में राशन तकसीम किया गया। दर्जनों खानदानों ने राशन और ज़रूरी अशिया हासिल की। मजीद बताएंगे न्यूज़ के नुमाइंदे ताज़ा गुल। आज जी मैं इस वक्त मौजूद हूँ ठट्टा के इलाके मकली में, जहाँ अल्वानी वेलफेयर एसोसिएशन
اور ڈسیبل ویلفیئریشن کی جانب سے یہاں جو لاک ڈاؤن اور کرونا وائرس کی وجہ سے جو معذور افراد جو بھی متاثر ہوئے ہیں بڑی تعداد میں، تو یہاں جو خصوصی طور پر رئیس جاوید صاحب جو آئے ہیں، جو معذور ویلفیئریشن کے جو چیئرمین ہیں، وہ ان میں آج راشن تقسیم کر رہے ہیں، تو ان سے معلوم کرتے ہیں وہ کیسے دیکھتے ہیں معذوروں کے حوالے۔ ہمیں موقع دیا کہ جس طرح ہم کراچی میں معذور افراد کی خدمت کر رہے ہیں اور ہم یہاں ٹھٹا میں آئے ان معذور افراد میں جو بھی ہم لوگوں سے ہو سکتا ہے راشن وغیرہ وہ ہم تقسیم کریں۔ تو آج ہماری اپنی ایسوسیشن کی پوری ٹیم، جنرل سیکریٹری، وائس پریزیڈنٹ، سب ویل چیئروں پہ کراچی سے آئے اور کافی تعداد میں یہاں راشن لے کے آئے۔ جو افراد جو ہے وہ اپنے اسپیشل افراد کی جو مدد کرنے کے لیے یہاں پہنچے اور ان میں راشن تقسیم کر رہے ہیں، جو خوش آئندہ بات ہے، اور ہر کس کو جو اس مشکل کی گھڑی میں آگے آنا چاہیے اور متاثرین جو بھی ہو ان کی بھرپور مدد۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما لطیف کھوسا کہتے ہیں کہ اپوزیشن نے بہت کیس بھگت لیے، اب عمران خان کے ارد گرد موجود لوگوں کی باری ہے۔ سندھ ہائی کورٹ سکھر بینچ میں اپنے ایک مقدمے کی سماعت کی پیروی کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ چینی آٹا بحران کی رپورٹ بھی اے افسر واجد ضیاء نے بنائی ہیں، جس کی پیناما لیکس کی رپورٹ پر وزیر اعظم کو گھر جانا پڑا۔ 25 اپریل کو آنے والی فورینزک رپورٹ سب کچھ عیاں کر دے گی۔ چینی آٹا بحران رپورٹ خود حکومت کے لیے چارج شیٹ ثابت ہوگی۔ پیپلز پارٹی نے سیاسی اختلافات بالائے طاق رکھ کر عمران خان سے کہا تھا کہ آئیں کورونا کے خلاف مل کر کام کریں۔ رمضان المبارک کی آمد کے موقع پر ملک کے دیگر شہروں کی طرح سبی میں بھی یوٹیلیٹی سٹورز پر آٹا، چینی، گھی، آئل بڑی تعداد میں ملنا شروع ہو گئے ہیں۔ پر شہریوں کا کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن کے باعث کام نہ ہونے کی وجہ سے انہیں اشیاء ضروریہ خریدنا مشکل لگ رہا ہے۔ اس حوالے سے مزید بتائیں گے نیو نیوز کے نمائندے رمیش کمار۔ جی، جیسا کہ اگر بات کریں رمضان کی آمد کے حوالے سے، تو ماہ رمضان کی آمد کے سلسلے میں ملک کے دیگر شہروں کی طرح سبی میں بھی جو کہ بھاری مقدار میں یوٹیلٹی سٹور پر جو کہ غریب شہریوں کے لیے جو کہ سامان فراہم کرنا شروع کر دیا گیا، جبکہ شہر کے مختلف سٹوروں پر چینی، آٹا، گھی کافی مقدار میں موجود ہیں، جبکہ اس وقت ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں۔ آئیے ان سے جانتے ہیں وہ بھی یوٹیلٹی سٹور سے سامان لینے آ رہے ہیں، ان کو کس پریشانی کا سامنا ہے۔ لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہم لوگ پریشان ہیں، کاروبار کچھ بھی نہیں ہے۔ میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں، یہ جو 5 کلو، یہ جو 20 کلو ہے، ہم غریب نہیں لے سکتے ہیں، برائے مہربانی آپ اس کو یہ کلو کر کے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ جو ایک جانب تو کرونا وائرس کی وبا کے باعث لاک ڈاؤن ہے اور کاروبار نہ ہونے کی وجہ سے ہم لوگوں کو پریشانی کا سامنا ہے، اور دوسرا انہوں نے حکومت سے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ خدارا یہ جو 5 کلو چینی یا جو 20 کلو آٹے کا تھیلا ہے، ان کو 1-1 کلو میں جو کہ فراہم کریں، جس سے ہم لوگ اپنا دن کا گزارا کر سکیں۔ جی، مری کے یوٹیلیٹی سٹور پر ضروری اشیاء کی کمی ہے، جس کے باعث عوام بازار سے مہنگی اشیاء خریدنے پر مجبور ہیں۔ مزید بتائیں گے نیو نیوز کے نمائندے تاج بخاری۔ جی بالکل، اس وقت میں ملکہ کوثر مری کا جو اکلوتا یوٹیلیٹی سٹور ہے، میں یہاں پہ موجود ہوں، اور اس سٹور میں یہاں پہ لوگوں کی بہت بڑی تعداد جو ہے اس وقت موجود ہے، لیکن اشیاء صرف کی ضرورت کی جو چیزیں ہیں وہ نہیں ہیں۔ ابھی ہمارے ساتھ یہاں پہ کچھ خواتین کھڑی ہیں اور ان سے بات کر لیتے ہیں کہ وہ ان کا کیا کہتے ہیں۔ جی، میں لور بازار سے آئی ہوں اور یہاں پر میں چیزیں لینے آئی تھی، لیکن کچھ چیزیں بہت یعنی کہ لگژری چیزیں اویلیبل ہیں، لیکن جو ہماری ضرورت کی چیزیں آٹا، چینی، دال وغیرہ اویلیبل نہیں ہیں۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ یوٹیلیٹی سٹور ایک واحد سٹور ہے جہاں پر بہت سے دیہات یعنی کہ اسٹالز لگتے ہیں، تو یہاں پر اگر وہ چیزیں اویلیبل نہیں ہوں گی، آٹا، چینی، دال وغیرہ، تو جو دیہات کے بیچارے لوگ جو پیدل چل کے آ رہے ہیں، ویسے ہی کرونا کی وجہ سے وہ بیچارے مشکلات کے شکار ہیں، تو وہ جب یہاں پر آئیں گے تو چیزیں اویلیبل نہیں ہوں گی تو وہ اور مشکل ہوں گے، ان کو مایوس ہوں گی۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے، خواتین اور بہت سارے لوگوں کی یہ شکایات ہے کہ یہاں پہ لگژری جو چیزیں ہیں وہ تو موجود ہیں، لیکن ضرورت کی جو اشیاء ہیں ان کی کمی ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ فوری طور کے اوپر یہاں پہ آٹا، چینی، دالیں اور اس ٹائپ کی اشیاء جو ضروری ہیں وہ لوگوں کو فوری طور پہ مہیا کی جائیں۔ جی، یوٹیلیٹی سٹورز کے ذریعے ریلیف ملنے کے حکومتی اعلان کے بعد شاہکوٹ کے یوٹیلیٹی سٹورز پر اشیاء ضروریہ کی قیمتیں کم ہونے سے عوام کا رش لگ گیا ہے۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر رمضان المبارک کے لیے اشیاء سستی اور بر وقت فراہمی پر خریداروں نے اطمینان کا اظہار کیا۔ مزید بتائیں گے شاہکوٹ سے نمائندہ نیو نیوز کامران علی۔
جی بالکل، وزیر اعظم کے اعلان کردہ ریلیف پیکج پر شاہکوٹ کے یوٹیلٹی سٹورز پر عمل درآمد شروع ہو گیا ہے۔ اشیاء ضروریہ پر ریلیف ملتے ہی شاہکوٹ کے جو عوام الناس ہیں وہ بڑی تعداد میں یوٹیلٹی سٹورز کا رخ کر رہے ہیں، اور یہاں پر میں ایک یوٹیلٹی سٹورز پر موجود ہوں۔ خریدار بڑی تعداد میں ریلیف پیکج سے مستفید ہونے کے لیے آ رہے ہیں۔ میرے ساتھ ایک شہری اس سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ یہ رمضان ریلیف پیکج سے کس قدر مطمئن ہے۔ ہم یہاں پہ ضروریات زندگی کی مختلف چیزیں جو ہے وہ خریدنے کے لیے آئے ہیں، تو ہم نے دیکھا ہے کہ یہاں پہ تمام چیزیں جو ہے وہ اپنی متعلقہ مقدار میں پڑی ہوئی ہیں، کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو یہاں پہ کم ہو۔ اور پہلے جو ریٹ جو تھے وہ پہلے کچھ زیادہ تھے، لیکن اب یہ رمضان پیکج کی وجہ سے بہت جو ہے وہ متناسب جو ہیں اس کے پرائسز جو ہیں وہ ہیں، تو صارفین جو ہے مختلف چیزیں یہاں سے خرید رہے ہیں۔ ہم بہت خوش ہیں اور یہ ایک خوشائند پیکج ہے، اور ہمیں امید ہے کہ وزیر اعظم اس طرح کے مزید جو ہے وہ اچھے اچھے پیکجز ہمارے لیے لاتے رہیں گے۔ جی، ان کا کہنا ہے کہ مشکل کی اس گھڑی میں وہ ریلیف پیکج ملنے پر انتہائی خوش ہیں، اور لاک ڈاؤن کے باوجود انہیں یوٹیلٹی سٹورز پر اشیاء ضروریہ سستے داموں مل رہی ہیں۔ جی، مزید خبریں اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ کہنا تھا کہ صرف گلگت بلتستان میں 1 لاکھ سے زائد افراد بے روزگار ہو چکے ہیں۔ نیوز کے نمائندے شاکر عباسی کو دیے گئے خصوصی انٹرویو میں ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ جی بالکل، میں اس وقت گلگت میں وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان حافظ الرحمان کے ساتھ موجود ہوں۔ ملک بھر میں جو صورتحال ہے کورونا کی وہ تو سامنے ہے، لیکن گلگت بلتستان میں بھی کورونا سے کافی کیسز سامنے آئے، لیکن کچھ اچھی خبریں بھی گلگت بلتستان سے یہ آئے کہ یہاں ریکوری کی ریشو بڑی اچھی ہے، لاک ڈاؤن پہ کافی عمل درآمد ہو رہا ہے۔ تو اوورآل جو صورتحال ہے، بہت شکریہ حافظ صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ کیا دیکھتے ہیں جس طرح سے ملک میں کورونا پھیل رہا ہے، تو گلگت بلتستان کے اندر کی جو اس وقت کے حالات وہ کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سمجھتا ہوں کورونا ایک ایسی عالمی وبا ہے جس میں اگر ملک کے کسی بھی شہر میں تو سمجھ لیں پورے ملک میں موجود ہے، وہ اسی لحاظ سے ہم کام کر رہے ہیں۔ گلگت بلتستان میں جتنے بھی ہمارے اس وقت کیسز ہیں وہ 99% جو ہے وہ ٹریولرز ہیں، جو جی بی کے اپنے نہیں ہیں، باہر سے آئے ہیں، زائرین کی شکل میں، تبلیغی جماعت والوں کی شکل میں، بعض جو ہے وہ بیرون ممالک سے جو عمرے وغیرہ کے جو کچھ دوست آئے ہیں۔ اب اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے یہاں پہ ایک ڈسٹرکٹ کے اوپر بوجھ ڈالنے کے بجائے ان سب کو مختلف اضلاع میں تقسیم کیا، اور ان کی ٹریکنگ ٹریسنگ وغیرہ کافی مشکل کام تھا، وہ شروع میں ہی ہم نے الحمدللہ کیا، اور اس وقت تقریباً ہمارے 8 اضلاع میں کوارنٹائن سینٹر موجود ہیں، چونکہ 2 اضلاع ابھی بھی ہمارے گرین میں ہیں، 2 مزید گرین میں آ گئے ہیں آج اور کل میں۔ تو ان اضلاع میں ہم نے جو ٹاپ کلاس کے جو بھی ہوٹلز تھے، بجائے ہم اسکول کالجز کے اندر جا کے تاختان والی کوارنٹائن کرتے جس سے ڈبل نقصان ہوتا، اس لیے ہم نے ہوٹلز کو کوارنٹائن سینٹر بنایا، 1 بیڈ 1 واش روم، اس کے ساتھ تمام وہ فیسلٹیز، اچھی ڈائٹ، اور ان کو وائی فائی سے لے کے ٹی وی کی، انٹرنیٹ کی فیسلٹی ساری مہیا کی گئی۔ اور آپ سرینا جیسا ہوٹل اور گلگت کا جو ہے وہ جی سی جیسا ہوٹل جو ہے، یہ سارے اس وقت ہمارے کوارنٹائن سینٹر ہیں۔ ظاہرین جس طرح آپ نے کہا کہ زیادہ آپ کی طرف آئے تو بڑی محدود وسائل ہیں، ایک چھوٹا صوبہ، ایک چھوٹا یونٹ ہونے کے، وفاق سے جو ایک کوارڈینیٹڈ ایفرٹ درکار تھی، کیا وہ آپ کو ملی یا اس سے آپ مطمئن ہیں؟ میں سمجھتا ہوں وفاق نے اس معاملے میں لیڈ لینے میں بڑی تاخیر کی ہے، بہت پہلے ان کو لیڈ لینی چاہیے تھی، لاک ڈاؤن بر وقت ہونا چاہیے تھا، بر وقت جو ہے وہ ہم وینٹیلیٹر کے پیچھے بھاگتے رہے جبکہ ہمیں ضرورت ٹیسٹنگ کٹس کی تھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب اس وقت کوئی نظام کچھ تھوڑا سا بہتر ہوا ہے، لیکن جو آپریشنل اخراجات ہوتے ہیں، دیکھیں آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو بجٹ ڈویزیبل پول سے نہیں ملتا، ان کو جو ہے آپ گرانٹ دیتے ہیں، محدود سی ہماری گرانٹ ہوتی ہے، ہماری جو بڑے محدود لمیٹڈ ریسورسز ہیں، ہمارے پاس ٹیکس کے نظام کوئی ایسا نہیں ہے، ہمارا جو بھی انڈائریکٹ ٹیکس ہے وہ فیڈرل میں چلے جاتا ہے، تو ہمیں جو آپریشنل اخراجات میں جو پیسے چاہیے تھے، بالفرض ورلڈ بینک نے پیسے دیے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے پیسے دیے، کورونا سے ریلیٹڈ دیے، اس میں سے اے جے کے جی بی کو نکال دیا گیا، باقی سارے صوبوں کو پیسے دیے گئے۔ وہ ٹیسٹنگ کٹ تو سارے پنجاب کو بھی دے رہا ہے نہج، ہمیں بھی دے رہا ہے، این ڈی اے میں جو ہے وہ پی پی جو ہے پنجاب کو بھی دے رہا ہے، ہمیں بھی دے رہا ہے، تو اصولاً ہونا یہ چاہیے تھا وہ جو آپ کے پاس انٹرنیشنل فنڈنگ آئی ہوئی تھی اس کا کچھ حصہ جی بی اے جے کے آپریشنل اخراجات۔ تو آپ جو روز اجلاس میں وزیر اعظم کے ساتھ شریک ہوتے ہیں تو آپ نے اس کا مطالبہ نہیں کیا؟ جی ہم کرتے ہیں، اور وہ یہی کہتے ہیں کہ آپ اپنی لسٹ بھیج دیں، ہم اپنی لسٹ بھیج دیتے ہیں۔ شروع میں جو ہم نے 65 کروڑ کی شروع کی بات ہے، لسٹ بھیج، آج تک اس پہ کچھ نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا جی ہم آپ کو سامان دیں گے، ہم نے کہا جی ہم نے یہ 1700 آرڈر لیے ہوئے ہیں، 50,000 لوگوں کو راشن پہنچانا ہے، ڈیلی بیس پہ اتنے سارے اخراجات ہو رہے ہیں،
تو وہ جی آپ بھیج دیں. ہم نے ابھی 2 بلین کی یہاں سے لسٹ بنا کے وفاق کو بھیجی ہے. تاہم اس کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہے. اور یہ انٹرنیٹ اب دیکھیں آپ کی جو ہے وہ ملکی سطح پہ 1200 ارب روپے کی بات بھی پیکیج دیا گیا ہے. میں نے ابھی کہا ہے, ابھی جو ایک میٹنگ تھی اسپیکر قومی اسمبلی نے بلائی ہوئی تھی, اس میں بھی میں نے کہا ہمارا نیشنل اسمبلی میں نمائندہ نہیں ہے, وہاں کون آواز اٹھائے گا. اب آپ دیکھیں کہ آپ نے جی بی کو احساس کفالت پروگرام میں ٹوٹل 16,000 لوگوں کو دیا ہے 18 کروڑ روپے, یعنی 1200 ارب میں سے 18 کروڑ روپے دیے ہیں. جبکہ پروونشل گورنمنٹ نے 30 کروڑ روپیہ پہلا فنڈ بنا لیا صوبے کا. پھر اس کے بعد ہم نے اپنی تنخواہوں سے کٹوتی کر کے 50 کروڑ روپیہ اور یہ ملا کے 50 کروڑ کا فنڈ بنایا. ابھی تک ہمیں وفاق سے کوئی افیشلی انوے نہیں کیا گیا کہ وہ آپریشنل اخراجات ڈے ٹو ڈے جو خرچے ہیں, جو فائنینسز ہمیں چاہیے, وہ ہمیں انہوں نے پے نہیں کیا. صوبوں کے پاس یہ بھی ایک ہوتا ہے کہ وہ اسٹیٹ بینک سے اوڈی لیتے ہیں, ہمارے پاس وہ بھی موجود نہیں ہے. لہٰذا اس میں ہم یہ ریکویسٹ کریں گے فیڈرل گورنمنٹ سے کہ جو فائنینشیل اخراجات ہیں. پھر تیسری بڑی خطرناک بات جو ہے وہ یہ ہے, ہمارے یہ صوبہ ایسا ہے کہ جو 6 مہینے کماتا ہے 6 مہینے کھاتا ہے. ہمارے کمانے کے 6 مہینے یہی ہیں. اب یہ 6 مہینے میں تو کوئی کمائی نہیں ہوگی, نہ ٹورسٹ ہوگا, نہ جو آپ کے ایگریکلچر کے جو پروڈکٹ ہے, آپ کی چیریز ہیں, بادام ہیں, مختلف ہیں, یہ کہاں لے جائیں گی, یہ بھی اس کا بھی نقصان ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ پورا سال لگے گا پاکستان کو کم سے کم اس مرض کے ساتھ ہمیں رہنا ہے. میری گزارش ہوگی جس طرح سردیاں آتی ہیں تو ہم اپنا یونیفارم بناتے ہیں سردیوں کا, گرمیاں آتی ہیں تو گرمیوں کا یونیفارم بناتے ہیں. اب یہ تیسرے موسم کی یونیفارم ہمیں اپنانی پڑے گی. ہمیں جو ہے وہ کورونا کے ساتھ 1 سال گزارنا ہے. اس کے لیے ماسک, سینیٹائزرز اور ڈسٹینسنگ اور آپ کی جو SOPs ہیں اس کو فالو کرنا اسی طرح ہوگا جیسے سردیوں میں ہم کوٹ پہنتے ہیں, اسی طریقے سے ہمیں اس کو فالو کرنا پڑے گا. اور مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کی ذات نے چاہا, اور نیشنل کنسنسس اس میں نہیں ہے. میں بالکل ہاں ٹھیک ہے, وزیر اعظم صاحب کے ساتھ ہم چیف منسٹر سارے صوبے آپس میں بیٹھتے ہیں, اپنے معاملات ان سے ڈسکس کرتے ہیں. نیشنل کنسنسس نیشنل لیڈرشپ کرتی ہے. اگر نیشنل لیڈرشپ میں کنسنسس نہیں ہوا, وار اگینسٹ ٹیررزم میں ہم نے اگر شکست دی تھی, اس میں کامیابی حاصل کی, میرے قائد محترم نواز شریف صاحب اپنے بدترین مخالف عمران خان صاحب کے گھر چلے گئے. ان کے پاس سوات آپریشن ہو رہا تھا تو یوسف رضا گیلانی ہرے کے گھر چلے گئے. آج موجودہ وزیر اعظم صاحب کو چاہیے کہ وہ انا کی اس کھول سے نکلے, مہربانی کرے. یہ کوئی چھوٹا موٹا معاملہ نہیں, یہ بہت خطرناک معاملہ ہے. وہ بلاول زرداری کو فون کر لیں, وہ شہباز شریف صاحب کو فون کر لیں, اور وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو ساتھ لیں, وہ سراج الحق صاحب کو ساتھ لیں, ایک APC بلا لیں, مل کے ساری قوم جو ہے وہ اس کو اگر ہم آگے بڑھیں گے تو اس کا جلد از جلد قوم کو اس مشکل سے نکال سکیں گے. ادروائز ہم اپنا معاشی نقصان بھی کریں گے, ہم اپنا جو جانی نقصان بھی کریں گے, اور ہم اپنا جو ہے وہ انسانی نقصان بھی کریں گے. اللہ پاک جو ہے وہ ہمیں ان ساری چیزوں کو سمجھتے ہوئے آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی میں آپ اور وزیر اعظم آزاد کشمیر مسلم لیگ نون کی نمائندگی ایک طرح سے کر رہے ہوتے ہیں, تو وہاں پر آپ نے یہ پوائنٹ نہیں اٹھایا ریاض صاحب کے سامنے کہ جو بڑی لیڈرشپ ہے اس کے ساتھ ایک میٹنگ ہونی چاہیے؟ جی, میں اور آزاد کشمیر کے وزیر اعظم بار بار, بلکہ سندھ کے چیف منسٹر بھی یہ بات کرتے ہیں. تو آگے سے یہ کہا جاتا ہے کہ چونکہ آپ تینوں جو ہے وہ مختلف اپوزیشن پارٹیوں سے ہیں, تو یہاں بلوچستان میں مخلوط حکومت ہے, تو اس کانفرنس نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی میں APC سمجھا جائے اس کو. دیکھیے, پرائم منسٹر صاحب کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم چیف منسٹر, ہم گورنمنٹ چلا رہے ہیں, ہم فیڈریشن کی پارٹی کی ریپرزنٹیشن نہیں کرتے. ان کو چاہیے, نیشنل لیڈرشپ کا رول ہے وہ اور ہوتا ہے, صوبائی حکومتوں کا رول اور ہوتا ہے. ہم نے ڈے ٹو ڈے چیزیں مینیج کر رہے ہیں, ہم نے نیریٹو سیٹ نہیں کرنا. نیریٹو بنانے میں جو رول ہوتا ہے وہ نیشنل لیڈرشپ کا ہوتا ہے. اور اب اگر اس میں بھی اگر کوئی وزیر اعظم اپنی انا سمجھتا ہے, اپنی ایگو کا مسئلہ بناتا ہے کہ آج کہا جاتا ہے جو بے روزگاری ہوگی فلاں ہوگا, وہ بھائی اس تبدیلی سرکار کے آنے سے کے بعد جو ملک میں بے روزگاری ہوئی ہے وہ کورونا سے کم تو نہیں ہے, جو تباہی ہوئی ہے وہ کورونا سے کم تو نہیں ہے. کوئی پلان ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ اگلے 1 سال میں جو 1 لاکھ لوگ میرے صوبے میں ملک بھر سے اور بیرون ملک سے بے روزگار ہو کے آئے ہیں, اپنی ذاتی جو ہے وہ جو بھی اناد ہیں اس وقت ساری بلا دینی چاہیے. ٹھیک ہے, کسی کے خلاف انتقام لینا, کرپشن کا حساب کتاب کرنا ہے, وہ اداروں کو کرنے دیں. آپ کا کام یہ ہے کہ آپ لیڈ لیں,
قیادت کریں ملک کی ساری اپوزیشن پر. جو جماعتیں آپ کے ساتھ کھڑی نہیں ہوں گی تو وہ خود ایکسپوز ہو جائیں گی, اور اگر آپ یہ کام نہیں کریں گے تو ہم یہ سمجھیں گے کہ آپ اس معاملے میں سنجیدہ نہیں ہیں. رمضان مبارک ہے کہ وفاق نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ رمضان مبارک میں مساجد بند کریں گے, ایک تو اس فیصلے کو کیسے دیکھتے ہیں, اور آپ کیونکہ ایک ڈائیورسڈ یہاں کمیونٹیز ہیں, مختلف مسالک کے لوگ ہیں, تو کیا آپ کا پلان ہے رمضان مبارک کے حوالے سے GB کے؟ دیکھیں, یہ ایک نیشنل لیول پہ پریزیڈنٹ صاحب نے علماء کی ایک کانفرنس کی جس میں ہماری بھی نمائندگی موجود تھی, اور آج وزیر اعظم صاحب بھی کوئی کانفرنس لے رہے ہیں. تو یہ ایک مذہبی معاملہ ایسا ہے کہ ہر صوبے میں الگ نہیں کیا جا سکتا ہے. باقی انتظامی معاملات میں صوبے اپنے اپنے الگ الگ ڈیسیجن لے سکتے ہیں. اس میں اگر کسی بھی صوبے میں مسجد بند ہو, دوسری صوبے میں نہ ہو, تو پھر ایک کنٹروورسی کھڑی ہو سکتی ہے. اس لیے ہم نے کہا تھا کہ ایک نیشنل نیریٹو بنایا جائے. ایک کچھ دستاویز علماء نے دستخط کر کے دی ہیں جس میں مساجد میں جو ہے وہ بچوں کا داخلہ بند ہوگا, بزرگوں کا داخلہ بند ہوگا, اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا کہ پیاز کھا کے مسجد میں نہ جایا کرو, اور ہماری کوئی عبادت ایسی نہیں ہے کہ جہاں پہ ہم مجمع لگائے بغیر ہم عبادت نہ کر سکتے ہوں. اللہ کے بارے میں ہم سب کا عقیدہ یہی ہے, قرآن یہی کہتا ہے کہ تمہاری شہرک سے قریب ہے. جتنی تنہائی میں بیٹھ کے اللہ کو یاد کیا جائے اس کا زیادہ فائدہ ہوگا. اور انشاءاللہ جو SOPs بنی ہیں مساجد کے جو ہے وہ صف اور صف کے درمیان جو ہے وہ 6 فٹ کا فاصلہ, اور ایک نمازی اور دوسرے نمازی کے درمیان جو سوشل ڈسٹینسنگ کی بات کی گئی ہے اس کو, اور ہم نے یہاں آلریڈی ایک GBRSP اور ویسٹ مینجمنٹ کی ذمہ داری لگائی ہے. تمام مساجد کی ڈیلی بیس پہ ڈس انفیکشن کی جائے اور وہاں پہ سوشلی لوگوں کو موبلائز کیا جائے. ڈنڈے کے ذریعے سے کبھی بھی نمازیوں کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا ہے. ہم نے 3 دن کا لاک ڈاؤن برقرار رکھا ہے, کمپلیٹ سخت ترین, جس میں آپ کے جمعہ ہفتہ اتوار ہے. اس میں ہماری کوشش یہ ہے کہ جب ایک بیماری کا علاج ہی وہی ہے. ہمارے دین میں تو یہی ہے نا کہ آپ کو علاج کے لیے اگر آپ کو شراب تجویز کی جاتی ہے خدا نخواستہ ایک گھونٹ پینے کے لیے, اس سے آپ کا جو ہے مرض ٹھیک ہو سکتا ہے, آپ کو الو کیا گیا ہے. آپ کو خنزیر کا گوشت اگر کھا کے اگر 2 منٹ کے لیے آپ کی جان بچ سکتی ہے مثال, تو اس کو بھی الو کیا گیا ہے جان بچانے کی خاطر. تو آپ کی کون سی ایسی عبادت ہو سکتی ہے جس کو جاری رکھنے کا حکم ہو کہ آپ جس کی ذریعے سے کسی کی جان کو خطرہ ہو؟ یہ علماء بہتر جانتے ہیں. علماء اب یہاں پہ جب ہم یہ کرتے ہیں نا کہ ہم جو بدقسمتی سے جب امداد تقسیم کرتے وقت ہزاروں کا مجمع بنا دیتے ہیں اور ادھر ہم کہتے ہیں مسجد میں نہ جاؤ, تو یہ کنٹرڈکشن ہوتی ہے. تو لہٰذا یہ امداد تقسیم کرتے وقت بھی ہم نے مجمع نہیں لگانے ہیں. ہم نے رمضان پیکیج بنایا ہے, احترام رمضان کا نظام بنایا ہے پورا جو ہے, اس پہ بھی ہم کوشش کر رہے ہیں, تمام مستحقین تک پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اے پولیٹیکل جو ہے وہ نظام کے ذریعے سے آپ دیکھ لیں کہ ہماری نون لیگ کی حکومت ہے صوبے میں, یہاں پہ امداد نون لیگ کے وزیروں کے تھرو تقسیم نہیں ہو رہی ہے. یہاں ٹوٹلی ہم نے مسجد کا امام, نمبردار, ایڈمنسٹریشن اور گلگت بلتستان ڈیزاسٹر مینجمنٹ ان کے ذریعے امداد تقسیم کر رہے ہیں. اور کسی قسم کی ہم نے تصویر سازی پہ بین لگایا ہے, کوئی تصویر مت بناؤ, شناختی کارڈ نمبر شمبر سارا لے لو, تاکہ کل ہم نے ایڈٹ کروانا ہے. لیکن اس کی کوئی شہرت کے لیے کسی کی عزت نفس سے نہ کھیلا جائے. اللہ سے دعا ہے رمضان المبارک آگے آ رہا ہے, ہم سب کو انفرادی اجتماعی اپنی عبادات کے اندر سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال کرتے ہوئے اللہ سے مانگنا ہے, اور اس مسئلے سے اس رمضان کے دوران جو ہم دعائیں کریں گے انشاءاللہ وہ قبول ہوں گی. ہماری دعا ہے کہ رمضان سے پہلے اس مسئلے سے اللہ پاک ملک و قوم کو اس سے. آخری سوال سر, کیونکہ بحرانی کیفیت ہے اس وقت سارے ملک میں اور GB میں بھی, لیکن دوسری طرف آپ کی جو گورنمنٹ کی مدت ہے وہ بھی ختم ہونے جا رہی ہے. 2 ماہ بعد آپ کے پاس صرف 2 ماہ ہے, تو کوئی ایسا پاسبلٹی ہے اس کی ایکسٹینشن کی, یا کیسے اس معاملے کو دیکھا جائے گا؟ دیکھیں, یہ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک تو کوئی اس پہ کوئی غور و خوض نہیں ہونا چاہیے. وفاق کو بیٹھ کے اس پہ غور کرنا چاہیے کہ ہم تو چاہ رہے ہیں کہ جو 26 جون یا 25 جون جو ہمارا لاسٹ ٹائم ہے اس سے 1 گھنٹہ مزید نہ رہا جائے, اس لیے کہ ہمیں مینڈیٹ اتنے دنوں کا ملا ہے. آج کل حکومت کرنا جو ہے وہ کانٹوں کی سیج ہے. ہم تو اپنی جماعت میں ہم یہ ڈسکس کریں جتنی جلدی ہمارے دن پورے ہو جائیں. الحمدللہ اس وقت ہم ہائی مورل گراؤنڈ میں ہیں, ہمارے اوپر کوئی الزام, ہم نے 100% اپنے وعدے پورے کیے ہیں. یہ کورونا ایڈیشنل چیز آ گئی تھی اللہ کی طرف سے, اس میں بھی بیسٹ پاسبل اقدامات کیے گئے ہیں. خدا نخواستہ اگر اس کے بعد بھی ہم چمٹے رہتے ہیں یا ہمیں رکھا جاتا ہے, اس کے بعد صورتحال خراب ہوتی ہے, تو سارا ملبہ جو ہے وہ گر سکتا ہے.
हमारी पूरी कोशिश होगी कि फेडरल गवर्नमेंट से हमने रिक्वेस्ट की है कि अर्ली इस पे गौर खोज किया जाए और जल्द अज जल्द इसका कोई फैसला किया जाए। हम चाहते हैं बर वक्त इलेक्शन, बर वक्त निगरान हुकूमत। लेकिन इन हालात में कैसे बर वक्त इलेक्शन होंगे? देखिए आगे मई में पता चलेगा, इसके लिए मई तक हमें सब्र करना है। मई में पता चलेगा कि ये किस सिमत में जाता है कोरोना, और अगर यही सूरत हाल रहती खुदा न खास्ता तो इलेक्शन तो नहीं हो सकते हैं। फिर उसके लिए फिर वफाक और यहाँ सारी जमातों से मशवरा करके कोई फैसला किया जाएगा, लेकिन फिलहाल कोई ऐसा फैसला नहीं हुआ। बहुत बहुत शुक्रिया। हाफिज हफीजुर रहमान से गुफ्तगू कर रहे थे। गिले शिकवे उन्हें जरूर हैं, लेकिन पुरुमीद जरूर हैं कि कोऑर्डिनेटेड एफर्ट अगर पूरी कौम करेगी तो इस कोरोना की वबा से हम जो है वो निकलेंगे, इससे हम बचेंगे और इस जो आवाम है उसको हम बचा लेंगे। जी बहुत शुक्रिया शाकिर अब्बासी, आपका। आगे बढ़ेंगे। मुल्तान में खिदमत खल्क के जज्बे की आला मिसाल। शहरी ने उम्रे के लिए जमा की गई रकम से लॉकडाउन से मुतासरा गरीब लोगों में 10 रुपए में खाना फरोख्त करना शुरू कर दिया। अदनान याकूब की रिपोर्ट देखते हैं। लॉकडाउन की वजह से मजदूर तबके का रोजगार मुतासर हुआ तो मुल्तान के अनीस अहमद नामी शहरी ने खिदमत खल्क की उम्दा मिसाल कायम कर दी। अनीस अहमद ने उम्रा के लिए जमा की गई रकम से गरीब लोगों के लिए 10 रुपए में 3 रोटियां और सालन फराहम करना शुरू कर दिया है। अनीस अहमद का कहना है कि लॉकडाउन की वजह से गरीब अफराद को फाकों से बचाने के लिए ये सहूलत दी है। मजदूर तबका है सारा, बिल्कुल इलाका हमारा गरीब है, तो मैंने अपने उम्रे के लिए पैसे इकट्ठे किए हुए थे उम्रे पे जाने के लिए, तो उम्रे पे तो न जा सका। मैंने सोचा यार चलो इसी हिसाब से अल्लाह की रजा के लिए जो है ना मैंने ये काम शुरू किया। अनीस अहमद के खिदमत खल्क के जज्बे से मुतासर शहरियों का कहना है कि वो इनके इस नेक जज्बे को सराहते हैं। 10 रुपए में कई गरीब लोगों को 2 वक्त का खाना मिल जाता है। लॉकडाउन की सूरत हाल में मुखय्यर हजरात को भी चाहिए कि वो गरीब लोगों की मदद करें। 10 रुपए के अंदर जो है ना ये खाना 3 रोटियां और सालन दे रहे हैं, और इंशाल्लाह कई लोग अपने अपने घरों में यहाँ से लेके जाते हैं और रज के खाते हैं खाना। ये अल्लाह ताला का बड़ा करम है कि किसी के दिल में अल्लाह ताला ने ये रहम डाला है। 10 रुपए में खाना खरीदने के लिए सुबह और शाम के वक्त लोगों का अनीस अहमद के पास तांता बंधा रहता है। कैमरामैन काशिफ नवाज के साथ अदनान याकूब, न्यू न्यूज़ मुल्तान।